बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। गामदी सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग डैलस से जहां ज़ेब हमीद फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर है। हमारा एक प्रोग्राम रहा है जिसमें हम मुख्तलिफ़ शख्सियात को बुलाते हैं, इनवाइट करते हैं और उनसे कुछ गुफ्तगू करते हैं, देखते हैं कि उनकी ज़िंदगी के जो लाइफ लेसन्स हैं उनको थोड़ा ताज़ा भी करें और उनसे हम क्या रहनुमाई पा सकते हैं हम देखें, और अगर हमें उससे कुछ सीखने को मिले तो हम किस तरह से उसे इस्तेफ़ादा कर सकें। आज जो हस्ती मेरे पास मौजूद है लाहौर से तशरीफ़ लाई हैं। एक बहुत इन्फ्लुएंशियल इंसान हैं पाकिस्तान में, उनकी एक सोसाइटी में एक पोजीशन भी है। नईम अहमद बलोच साहब, क्या हाल है सर आपका? अस्सलाम वालेकुम। आपका पहले मैं थोड़ा सा तारुफ करवाना चाहता हूँ, उसके बाद फिर आपसे डायरेक्ट गुफ्तगू करते हैं। आप गामदी सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग में रिसर्चर भी हैं, एडिटर भी हैं, स्क्रिप्ट राइटर भी हैं, और इसके अलावा 1992 में आपको स्पेशलिस्ट चिल्ड्रन लिटरेचर में इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से बेस्ट राइटर फॉर यूथ का अवार्ड मिला, माशाल्लाह। एक मुल्क के मुकाबले में भी नेशनल फाउंडेशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से इनकी जो लिखी हुई किताब थी उसको अव्वल इनाम मिला। और 1999 में इन्होंने अपने इदारे ताबीर पब्लिशर्स जो कि लाहौर में है, नौजवान नस्ल के लिए माहनामा आँख मचोली शाया किया। बच्चों के लिए इनकी 30 से कुछ ज़ायद किताबें होंगी, और अलमोरिद लाहौर से वाबस्तगी के दौरान भी ये मुतअद्दिद किताबें तसनीफ़ कर चुके हैं। नईम साहब, पहले तो आप ये बताइए कि पहली बार आप अमेरिका आए हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट इम्प्रेशन आपका मतलब क्या था अमेरिका का? ज़ाहिर जी, अमेरिका के बारे में हर कोई जानता है कि उसकी हैसियत इस वक्त दुनिया में वर्ल्ड पावर की है जी। तो वो जब यहाँ पर कदम रखता है तो वो सोचता है या ये महसूस करने की कोशिश करता है कि ये वर्ल्ड पावर के ऊपर मैंने लैंड किया है तो कैसा है। तो मैंने यही फील किया कि यहाँ मैं डैलस में आया हूँ, तो यहाँ का जो मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर, इमारतें, जो भी लोगों का स्टाइल ऑफ लिविंग है, वो मुझे लगा कि वाकई मैं एक ऐसे खित्ते में हूँ कि जहाँ के लोग बहुत आसूदा हैं, जहाँ बहुत डिसिप्लिन है और जहाँ पर एक मेयारी लाइफ स्टैंडर्ड है। तो कुछ इंटरैक्शन हुआ आपको यहाँ के लोगों से? जी, अपने इदारे के लोगों से तो हुआ। इसके अलावा भी मैं मुख्तलिफ जगहों पर गया, होटल्स में गया, रेस्टोरेंट में गया, कुछ दोस्त मुझे जानते थे, उन्होंने मुझे इनवाइट किया, और मैंने पाया कि यहाँ पर कोई, जहाँ तक मैंने देखा वो बहुत कम देखा है आप कह सकते हैं, लेकिन जितना एक देखा उसमें कोई तबकाती तकसीम नहीं है। तो रवैयों में कुछ फ़र्क पाया पाकिस्तानी से लोगों के मुकाबले में आपने? वो एक बहुत बड़ा फ़र्क तो यहाँ पर रवादारी है जी जी, एक्सेप्टेंस है, और हर एक को अपने नज़रिए और अपने अकीदे के मुताबिक जिंदा रहने की आज़ादी है। अच्छा जी, ये तो बड़ी अच्छी बात है जी। आपने ये, अच्छा, आपके साथ हमारा ताल्लुक़ काफ़ी पुराना है, कुछ दोस्ती भी है, कुछ उस्ताद शागिर्दी का भी एक ताल्लुक़ है, और कुछ और भी प्रोजेक्ट्स चलते रहते हैं। और इस दौरान आपने कई दफ़ा ज़िक्र भी किया, और हम बस गुफ्तगू में भी ये ज़ाहिर होता रहता है कि आपकी ज़िंदगी में बहुत बहुत सारे बड़े दिलचस्प किस्म के वाक़यात होते रहे हैं और आपके सामने आपको पेश आते रहे हैं। इसकी क्या वजह है? वाक़यात की तरफ हम वापस आएंगे बाद में। आप ये बताइए कि ये होता क्यों है, आपके साथ क्यों हुआ इतना? मेरे ख्याल में मैं इसमें कोई मुनफरिद नहीं हूँ। हर एक की ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात आते हैं। इतने दिलचस्प नहीं होते? वो शायद आपको लगे हों। मसलन कई वाक़यात ऐसे हैं कि जब आपने पूछा तो मैंने किया, तो वाकई फिर उस नज़र से देखा तो उसमें बड़ी दिलचस्पी थी। जी जी। तो मैं तो उसे एक आम जिंदगी के वाक़यात ही की तरह लेता रहा, लेकिन उसको एक दूसरा फर्द दिलचस्प और बहुत देखता है कि ये हटकर है आम नगर से, तो वाकई मैंने फील किया कि ऐसा है। इसमें आपके ख्याल से एक नरेशन या एक नैरेटर की जो एक रोल होता है, किरदार होता है, उसका भी कोई है कि आप जिस तरह बयान करते हैं शायद, या क्योंकि आप एक राइटर भी हैं तो आप उसको दुनिया के सामने जिस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, क्या उसका कोई असर है इसमें? नहीं, बेसिक डिफरेंस ये है कि मैं
معاشرے میں جو چیزیں علم اور ادب اور خیالات اور عقائد کے اندر رہنے والا نہیں ہوں، میں اس کو سمجھ کر چلنے والا آدمی ہوں، اور میں نے وہی چیزیں ایکسیپٹ کی ہیں جو مجھے سمجھ میں آئی ہیں، اچھا جو مجھے ٹھیک لگی ہیں، اور جو چیزیں مجھے غلط لگی ہیں تو میں نے اسے ریسسٹ کیا ہے، اور اس سے کانفلکٹ پیش آئے، اس سے مجھے مشکلات پیش آئیں، اس سے بہت سارے واقعات نے جنم لیا۔ تو شاید اس وجہ سے آپ کو بہت ساری چیزیں لگتی ہیں کہ یہ عام ڈگر سے ٹھیک ہے، ان بہت انٹرسٹنگ چیزوں کی طرف ہم آئیں گے واپس، لیکن بات ہم یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں کہ المورد سے اور جاوید احمد غامدی صاحب سے آپ کا جو پہلا انٹریکشن تھا یا پہلی ملاقات تھی وہ کس نوعیت کی تھی؟ غامدی صاحب سے ملنے سے پہلے میرے ایک دوست ہیں جناب محمد احسن تہامی صاحب، ہم دونوں ایف ایس سی کے زمانے کے دوست تھے، اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ ہمیں دین کے بارے میں براہ راست علم حاصل کرنا چاہیے، یعنی کہ میں پڑھتا رہتا تھا، خاص طور پر میں نے مولانا مودودی صاحب کو بہت زیادہ۔ لیکن یہ آپ کے اندر سوچ کیوں آئی کہ اس زمانے میں کوئی ہو رہا تھا، کہ کس سن کی بات کریں آپ؟ یہ ایف ایس سی میں نے 79 میں کی، 1979 میں، جی تو اس دوران کی بات ہے، اور ہمارا ملک اس وقت ایک عجیب کشمکش سے گزرا تھا۔ وہ مشہور تحریک نظام مصطفیٰ کی تحریک، جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز جو بھٹو صاحب کے خلاف تھی انہوں نے ایک الائنس بنایا تھا، تو وہ اس کے تحت ایک نعرہ چلتا تھا، ہم نے پاکستان میں اللہ کے نظام کو نافذ کرنا ہے، تو ہم اس کو لے کر چلیں۔ تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ یہ تو خالص ایک سیاسی نعرہ تھا، لیکن ہم بھی عام آدمیوں کی طرح اس میں داخل تھے اور اس کو سمجھتے تھے کہ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ تو جذباتی وابستگی ہوئی، جب جذباتی وابستگی ہوئی اور الیکشن کے بعد اور وہ سارا ضیاء الحق کا انقلاب آ گیا اور ختم ہو گئی ساری بات، تو پھر ایک احساس سے محرومی ہوا، تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اچھا تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ تو میرے جیسے بے شمار نوجوان ہوں گے جو پھر اس ذہنیت میں آئے کہ جی ہمیں کچھ کرنا چاہیے، اور اس میں کرنا چاہیے میں یہ آیا کہ پھر میں کیا کروں؟ تو میں نے ایک عرصہ مجھ پر بیتا اور اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھے پہلے سب سے خود جاننا چاہیے کہ اللہ کا دین ہے کیا۔ تو اسی تگودو میں مجھے یاد ہے کہ ایک اتوار ایسا آیا، جمعہ یا اتوار جب چھٹی ہوتی تھی، تو میں 7 مولوی صاحبان کے دروس اٹینڈ کیے۔ اچھا، ماشاءاللہ، کہ کون سا آپ کو دے گا مجھے اچھا ایک دن میں 7 ایک دن میں، باقی تو میں کرتا رہتا تھا۔ دوسرے جمعہ کی اجتماع ہوتے تھے تو میں مسجدیں بدل بدل کر جایا کرتا تھا ان کے خطبات سننے جمعے کے۔ تو وہ انہی دنوں ہمارے محلے کے ایک صاحب تھے، جماعت اسلامی کا حلقہ تھا، اور انہوں نے کہا کہ آپ آئیے، آپ یہاں ہم ایک بڑے اہل علم کو مدعو کر رہے ہیں۔ میں انہیں تنگ کرتا رہتا تھا کہ جی اس کا سوال کا جواب دو، اس کا جواب دو، اور وہ میں کوئی اس سے مطمئن نہیں ہوتا تھا۔ تو ان کا خیال تھا کہ اب جو شخصیت آ رہی ہیں اس سے یہ ضرور متاثر ہوگا اور ان کے جو جوابات ہیں وہ اس کی تسلی کر لیں گے۔ تو میں گیا، تھوڑا سا لیٹ گیا، اور جب میں کمرے میں داخل ہوا تو کمرہ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا اور بس جوتوں میں جگہ باقی تھی۔ میں وہیں بیٹھ گیا۔ میرے سامنے ایک نوجوان سے تھے جن کی داڑھی اس وقت تو مجھے نظر آئی کہ نہیں ہے، لیکن بعد میں پتا چلا کہ ہے تھوڑی سی۔ تو وہ نوجوان اور وہ شخصیت جاوید احمد صاحب کی تھی، جو ان دونوں صرف جاوید احمد کہلاتے تھے۔ اور وہ جب میں انٹر ہوا ہوں تو وہ غلامی کے موضوع پر ان سے سوال کیا گیا تھا اور وہ اس پر کلام فرما رہے تھے۔ پہلے تو میں ان کی روانی اس سے بہت متاثر ہوں، کیسے گفتگو فرما رہے ہیں، کوئی اس میں جیسے ہم آ وا کر رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں تھی، بہت روانی تھی ان کی گفتگو میں۔ اور میں سنتا چلا گیا، اور یہ سوال میرا بھی تھا غلامی کے حوالے سے کہ اسلام نے غلامی کو کیوں روا رکھا، اور انہوں نے اس میں جس طریقے سے بات بیان کی گئی وہ میں اس سے بہت کنونس ہوں۔ سوالات آتے گئے، میں سنتا رہا، میں اپنے آپ کو سمجھتا تھا کہ میں بڑا عالم فاضل ہوں، اور میں نے تفہیم القرآن بھی پوری پڑھ رکھی ہے، مولانا مودودی صاحب کا لٹریچر بھی پڑھ رکھا ہے، میں نے حسن البنا کو بھی پڑھ رکھا ہے، میں نے اور بھی بڑے اسکالرس کو پڑھ رکھا ہے، اور بڑا اپنی طرف سے اسلام کا ایک کمپیریزن میں نے اسٹڈی کی ہوئی تھی۔ لیکن جاوید صاحب کی باتیں جو اس وقت مجھے نام بھی نہیں معلوم تھا کہ ان کا نام جاوید صاحب، مجھے لگا کہ مجھ سے بڑا جاہل ہی نہیں دنیا۔ اور جب مجلس ختم ہوگی
تو میں نے کہا جی اگر اجازت ہو تو ایک سوال میرا بھی آپ نے. جی جی. تو انہوں نے کہا جی کیجیے. تو میں نے کہا کہ کیا اسلام کو جانے بغیر ہم اس کے نفاذ کے سلسلے میں کچھ کر سکتے ہیں؟ تو مجھے یاد ہے وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ میرا بھی سوال ہے, آپ تشریف لائیے, اس پر مل جل کر سوچتے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. تو اس وقت یہ جماعت اسلامیہ کا ایک منعقد شدہ ایک پروگرام تھا, درس قرآن تھا. اچھا, تو غامدی صاحب ان سے منسلک تھے کسی طرح سے؟ جماعت اسلامی میں رہے ہیں. غامدی صاحب کے ساری جو اٹھان ہے دین کی طرف, اس میں جماعت اسلامی کا خاص طور پر مولانا سید ابو والا مودودی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. جی جی. وہ ان کے ایک طرح سے مینٹور رہے ہیں کسی زمانے میں. اچھا. اور وہ لیکن نکال دیے گئے تھے وہاں سے. اچھا. انہوں نے نہیں جماعت چھوڑی, آپ کو معلوم ہے کہ ان کو نکالا گیا. وہ ایک علیحدہ داستان ہے جو معلوم لوگوں کو ہے کہ جی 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 کیسے وہ معاملہ ہوا. تو لیکن پھر بھی لوگ ان سے بہت محبت کرتے تھے, ان کو اپنے دروس میں بلاتے تھے. اور ان کا بطور ایک عالم دین اور بہت اچھے گفتگو کرنے والے کے ایک بڑا تعارف تھا اس زمانے میں. صحیح ہے, صحیح. تو انہوں نے بلایا. اچھا, آپ نے بھی ذکر کیا آپ نے دوسرے کچھ تصنیفات پڑھی اس زمانے میں. آپ نے سید قطب شہید کو, اور مولانا مودودی صاحب کو پڑھا, تفہیم. ہاں, تو ان چیزوں کو پڑھ کے آپ کے ذہن میں کس قسم کے سوال اٹھے تھے, اور وہ کیوں آپ سیٹسفائی نہیں تھے وہاں پر؟ دیکھیے اس میں یہ تو اس وقت, یہ تو بات کہ میری ذہنی ارتقاء ہے اور میرا مطالعہ مجھے آگے مختلف جگہوں پر لے گیا. میں یہی سمجھا تھا کہ جو مولانا مودودی صاحب کی تعبیر تھی کہ اسلام نام ہے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی شریعت کو, احکامات کو نافذ کرنے کا. ہم اسی لیے پیدا کیے گئے ہیں, دنیا میں ہم یہ کام کریں گے اور اسی حوالے سے ہماری آخرت میں پوچھ گچھ ہوگی. یعنی کہ نفاذ اسلام یہ دین کا مقصد اور مدعا ہے, یہ میں سمجھتا تھا. ٹھیک ہے. تو اب یہ نفاذ کیسے ہو, اس کی اسٹریٹجی میں مجھے ان سے اختلاف تھا. اچھا کہ اس میں جمہوریت کیسے آ گئی, جب یہ سچ ہے تو اس کو نافذ کریں. صحیح بات, صحیح بات. یہ تو اس میں آپ کو تفہیم میں قرآن اور جو پھر آپ نے قرآن کو سمجھا پڑھا, اس میں زیادہ فرق آپ کو دکھائی دیا, کو بہت زیادہ کانفلکٹ دکھائی دی کیا؟ اس وقت تو صرف عرض کر کیا نا کہ صرف اسٹریٹجی کا مسئلہ تھا کہ ایسے کرنا چاہیے انتخاب میں جا کر, اور اس کے بعد جیت کر اور فتح حاصل کر کے اور پھر حکومت بنانی چاہیے. کیونکہ میں اس نتیجے پر پہنچ چکا تھا, پیچھے ساری تحریک نظام مصطفیٰ دیکھ چکا تھا کہ یہ انتخابات سے تو اس کا کچھ نہیں ہوا. جی جی جی. تو پھر کیسے ہو؟ تو جمہوریت کے حوالے سے بھی میں کوئی واضح نہیں تھا. ایک طالب علمی کا زمانہ ہے, آپ دیکھیں یہ میں اس وقت بی اے کا اسٹوڈنٹ تھا. اچھا اچھا. تو میرے کوئی کنسیپٹ ہاچ پوچ ہی تھی, ایک کچھ یہاں سے چیز پڑھ لی, کچھ وہ کوئی خاص ایک تصور میرے ذہن میں کلیئر نہیں تھا. صحیح ہے. تو یہاں سے پھر آپ کی غامدی صاحب سے پہلی ملاقات ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ آپ تشریف لائیے, تو آپ گئے؟ تو میں گیا. پہلے ایک دوست کے, اور ان کا گھر اتفاق سے میرے گھر سے پیدل کے فاصلے پر تھا, جس کا مجھے نہیں علم تھا. تو میں نے ان کا پہلے گھر دیکھا اور پھر آسن صاحب ہی کے ساتھ میں ان کے گھر چلا گیا. اچھا, تو وہاں پہ کوئی خاص چیز ہوئی آپ کو یاد ہے کچھ؟ بس پھر وہ ہوا کہ میں آپ تک وہیں ہوں اور واپس گیا. سبحان اللہ جی, ویری گڈ. آپ یہ بتائیے, جو کہ ہم اب یہاں پہنچ ہی گئے ہیں غامدی صاحب تک, تو اس وقت میں جو غامدی صاحب تھے, جاوید صاحب تھے اس وقت, اور آج کے غامدی جو ہیں جاوید صاحب, ان میں آپ نے کیا فرق پایا اور کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس؟ میں 2 سینٹنس میں اس کو بتانا چاہوں گا. میرا ان سے یہ تعلق آپ دیکھیں 79 سے ہو سکتا ہے یا 80 سے یہ ملاقات ہو پہلی, اور اس طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی 44 ایئرز کا واسطہ رہا ہے, بہت کلوز واسطہ رہا ہے. میں اپنے آپ کو آج تک اس سوال کا جواب نہیں دے سکا کہ ان کا علم بڑا ہے یا ان کا کردار بڑا. ماشاءاللہ. میں نے ان سے بڑا با کردار عالم دین نہیں دیکھا. ایک بات. دوسری بات, وہ عالم دین ہے لیکن اس سے سچا طالب علم کوئی نہیں ہو سکتا. آپ مجھے کسی ایسے عالم دین کی بات بتا سکتے ہیں کہ جس کو کلاس پڑھاتے ہوئے کسی چیز کی طرف توجہ ہوئی ہو کہ یہ میری بات رائے میں کہ کمی یا نقص ہے, اور وہ وہی روک دے
और कहीं मैं इस पर गौर करता हूँ। सही, ये आपने ऑब्जर्व किया उनमें? ये ऑब्जर्व किया, थ्रू आउट, शाहिद हूँ, मैं इसका गवाह हूँ। जी जी। लेकिन ये पूरे अरसे की बात आप कर रहे हैं? आज भी वही तालिब इल्म है। जी जी। वो अपना तारुफ करवाते हैं कि मैं तालिब इल्म हूँ और तालिब इल्म की हैसियत से इस दुनिया से जाना चाहता हूँ। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह जी। बहुत बहुत मज़ा आता है जी आपसे जब बात करते हैं, क्योंकि आप हमें ले जाते हैं उसी जगह पर और ऐसा मंज़र सामने आ जाता है जिस तरह से उस वक़्त होगा। ये भी कहा जा सकता है कि आप गामदी साहब के जो साथी थे, जो अल-मोरिद इंस्टीट्यूट जब उन्होंने बनाया, उसके पहले लोगों में से थे। जी, गामदी साहब के ना मुख्तलिफ उनका जो मुकामात में उनका एक मज़मून है काफ़िला दर काफ़िला, वो पढ़ें तो ये मेरा ख्याल है तीसरा काफ़िला है जो जिसमें मैंने उनके साथ आगाज़ किया। उसके बाद इन अल-मोरद की तश्कील, मेरी खुशकिस्मती है कि उसके चंद माह बाद ही अल-मोरद का इदारा कायम हुआ, जिसकी इब्तिदा एक छोटी सी पोर्टर स्टडी में दुकान से हुई थी। और मैंने उसमें फिर शिरकत की और हमने उनसे पढ़ा है और मैं उन खुशकिस्मत तरीन लोगों में से हूँ कि जिन्होंने अरबी ज़ुबान की तदरीस उनसे की और आज तक पढ़ रहे हैं, आज तक सीख रहे हैं। उसमें आपका कोई और किरदार भी रहा उस इदारे में उस वक़्त से? असल में आपको पता है कि ये इदारा एक कोई इसके पीछे कोई असबियत नहीं थी, हम किसी फिरके से ताल्लुक़ नहीं रखते थे, बस मुसलमान अपने आप को कहते थे। जी जी। तो उसमें जो भी जब भी इदारा बना तो उसमें हम अपनी ड्यूटीज़ हमें मिलती रहती थी। तो मैंने इसमें कौन कौन सी ड्यूटीज़ थी? मैं उसके वाशरूम भी साफ करता रहा हूँ, मैं उसका माली भी रहा हूँ जी, मैं और इल्मी लिहाज से कुछ काम की उस वक़्त किया आपने? मैं तालिब इल्म ही रहा हूँ, मैं उनका जरीदा निकलता तो उसका एडिटर रहा हूँ। अच्छा अच्छा, हाँ। मैं मुख्तलिफ जो जिम्मेदारियाँ इसमें आती थी उसमें ओहदेदार भी रहा हूँ, लेकिन अब वो एक किस्सा है, माजी है, वो ओहदा क्योंकि कोई मैटर नहीं करता इसलिए मुझे याद भी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये तो हो गया थोड़ी गामदी साहब के बारे में बात और थोड़ी सी अल-मोरिद की, लेकिन इन वाक़यात की बिना पर आप एक राइटर भी हैं, आपने दूसरे सहाफ़त भी की, आप टीचर भी थे, ये बाकी की जो प्रोफेशनल लाइफ आपके साथ साथ चल रही थी, गामदी साहब के साथ जो ताल्लुक़ पैदा हुआ और अल-मोरिद के साथ, उसका असर कुछ रहा आपकी बाकी की प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर भी, और अगर था तो क्या? देखिए ना, मैं बीए मैंने कर लिया, तो उन्हीं के दौरान मैं भी अल-मोरिद की क्लासेस हो रही थी, तो बीए का रिजल्ट आ गया, मैंने उसे पास कर लिया। जी जी। उसके बाद मैंने एफसी कॉलेज में एमए अंग्रेजी का तालिब इल्म बन गया, और हमारा ये होता था कि शाम को अल-मोरिद की क्लासेस अटेंड करते थे और सुबह मैं एफसी कॉलेज जाता था। अच्छा। तो क्योंकि पेरेंट्स तो मुझे नहीं इजाज़त दे सकते थे कि मैं सिर्फ उसको छोड़ दूं, ज़ाहिर है, तो मैं इसको वैसे भी ख्याल करता था कि दीन का इल्म आप हासिल करें, लेकिन दीन के इल्म को आप अपनी मुआश ना बनाएं। इसमें पहले दिन से मैं क्लियर था कि उसको नहीं बनाना। तो उसके लिए मैंने अपने ज़हन में रखा था कि मैं टीचिंग करूंगा, मैं उस्ताद बनूंगा, और मैंने एमए अंग्रेजी में दाखिला ले लिया। अच्छा। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि पहले तो क्लासेस शाम को होती थी और मैं सुबह चला जाता था, लेकिन फिर हम सब लोगों ने डिसाइड किया, उसमें मेरा वोट तो नहीं था, लेकिन क्योंकि मैं हर्ट हो रहा था, तो लेकिन ये फैसला हो गया कि अल-मोरिद की क्लासेस फुल वक्त होंगी, सुबह से शाम तक। अच्छा। अब मेरे सामने दोराहा आ गया कि मैं एफसी कॉलेज का रखूं या इसको रखूं। और ये भी 79-80 की बात? ये 83-4 की बात होगी। अच्छा, ये लाहौर में हो रहा था? और हमारा जो इदारा था उस वक्त गार्डन टाउन में था और एफसी कॉलेज भी थोड़ा सा दूरी था। जी जी। तो मैंने फैसला कर लिया कि मैंने गामदी साहब के साथ रहना, जो होता है देखा जाएगा, अल-मोरिद में रहना। अच्छा, तो रवैया घर की तरफ से क्या मतलब? मुझे निकाल दिया। अच्छा। घर से निकाल दिया, लेकिन 3 दिन मैं बाहर रहा, और उसके बाद वालिद साहब को मालूम हुआ कि नहीं जो है वो साथ साथ दूसरी तालीम भी हासिल करेगा, तो उन्होंने कहा कि तुम एमए जरूर करोगे। अच्छा। तो मैंने कहा मैं करूँगा, और किया? तो फिर मैंने एमए भी किया, मैंने एमफिल भी किया। अच्छा। तो लेकिन वो मैं इस्लामिक स्टडीज में किया। अच्छा। क्योंकि ताकि मुझे दूसरी मुख्तलिफ स्टडी में अपना टाइम कम से कम ज़ाहिर खर्च करना पड़े, तो मैं इधर जो भी अल-मोरिद की अरबी और फलसफा जो भी हमारे उधर कोर्स में था, मैं उसमें एक्सटेंसिवली वो करी। तो
وہ ایم اے اسلامیات میں نے ایسے بھاگتے دوڑتے کر لیا, کوئی خاص مجھے تیاری کی ضرورت نہ پڑی. ہاں جی. اور وہ میں صبح ٹیوشن پڑھاتا تھا یا شام کو ٹیوشن پڑھاتا تھا, مجھے یہ یاد نہیں, اور جا کے پیپر دے آتا تھا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. ایک گفتگو کا سلسلہ جاری ہے جی. ہمارا ابھی تو پروگرام کا وقت ختم ہوتا جا رہا ہے, لیکن انشاءاللہ بہت جلد آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملیں گے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.